मसरूफियात में फ़र्क आया है, मिजाज मेरा वही है। मिजाज मेरा आपका कैसा है? मेरा मिजाज है लड़कपन से आशिकाना है। अच्छा, ये तो जरा तादाद पूरा अगर हो जाए, अदम एतमाद लाए तो उसके लिए तो कोई नहीं रोक सकता, नहीं तो आपको खुद पता है वो सियासी का अमल। हमारे दौर में हमने यकीनन पुल और रोड पर हमने तवज्जो नहीं दिया, हमने बेरोजगारी पर तवज्जो दिया। नहीं है, देखो ना, एक गवर्नर बनने का मतलब ये तो नहीं कि आप अपने, और जाहिर है मैंने अपने बेटे को भी तैयार किया है। एक तो मेरा फैमिली में हमेशा हम सियासत में रहे, हम तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, लोग मीडिया के प्लेटफॉर्म से मैं हूँ आरिफ साहब। नाज़रीन, आज जिस शख्सियत के साथ हम गुफ्तगू करेंगे वो शख्सियत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी गिलगित बल्तिस्तान के वो कारकुन कि जिन्होंने कारकुन से वज़ीर आला का सफ़र किया और इस वक्त गवर्नर गिलगित बल्तिस्तान है। मेरी मुराद है जनाब सैयद मेहदी शाह साहब। मैं बिला तमहीद शाह साहब से गुफ्तगू का आगाज़ करूँगा। अस्सलाम वालेकुम शाह साहब। वालेकुम सलाम साहब। एक कारकुन से वज़ीर आला, फिर उसके बाद गवर्नर, ज़िम्मेदारियाँ बढ़ती गईं। आज क्या महसूस करते हैं कि बतौर गवर्नर जो आपकी ज़िम्मेदारियाँ हैं वो कुछ ज़्यादा प्रेशराइज़ करती हैं, या उनका बोझ ज़्यादा महसूस होता है, या जो आवाम से आप डायरेक्ट आपका एक इंटरेक्शन होता था बतौर वज़ीर आला वो ज़्यादा प्रेशराइज़ करता बहुत मेहरबान। एक तो मैं उस ज़ात पाक का शुक्रगुजार हूँ, उन्होंने मुझे ये इज़्ज़त बख्शा। तो यकीनन प्रेशर तो चीफ मिनिस्टर जब थे उस वक्त ज़्यादा इसलिए होता था कि लोगों के तवक़्क़ात ज़्यादा होते थे, फिर चीफ एग्जीक्यूटिव की पावर ज़्यादा होने की वजह से लोगों का रुझान भी चीफ मिनिस्टर, फिर वो पहला था, पहला चीफ मिनिस्टर होने, क्योंकि हमें कोई तजुर्बा नहीं था, लेकिन अल्लाह ने करम किया। मैंने 5 साल जैसे थे हमने चलाया, लोगों को दिखाया, और अभी जो ज़िम्मेदारी है वो भी उससे बढ़ के ज़िम्मेदारी है, वो ये है कि सुबह और वफा में पुल के किरदार अदा करूँ, और अभी तक तो अल्लाह के फल से वो जा रहे हैं। फिर आपको पता है कि गवर्नर वफाक का नुमाइंदा होता है, तो उस हैसियत में मैं अपने ज़िम्मेदारी ऐसे तरीके से निभा रहा हूँ अब तक, आगे भी अल्लाह बेहतर करेगा। शाह साहब, जब आपने फरमाया कि आपका काम है विफाक और सूबे के दरमियान यकीनन एक बेहतर रब्ता रखना, गवर्नमेंट ऑफ गिलगित बल्तिस्तान और विफाक के दरमियान के ताल्लुकात खुसूसन पिछले 2 महीनों में हम देख रहे हैं कि उसमें बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव आता रहा। उस दौरान कई इश्यूज बने। आपने क्या किरदार अदा किया इस दौरान? उसमें थोड़ा बहुत ये हुआ क्योंकि चीफ मिनिस्टर का ताल्लुक पीटीआई से है, और यकीनन वो पीटीआई का सदर भी है, उस हिसाब से वो वहाँ उनके हर उसमें जाते रहे, वो उनका एज ए पार्टी एक फ़र्ज़ भी बनता है। उस वक़्त मेरे साथ तो मैंने इसमें कोई किरदार इसलिए अदा नहीं किया क्योंकि एक तो पार्टी अलग है, फिर उनकी अपनी एक पॉलिसी होता है, दूसरे पार्टी का। अभी मैं मिसाल पीडीएम में तो इसमें 8-10 वो तंजीमें शामिल हैं, तो उस हिसाब से, लेकिन हमने कोशिश किया, और वो कोशिश की सूबे के सूबा और वफाक के रवाबित में कोई कमी ना आए। और इस सिलसिले में मैंने वज़ीर आज़म साहब से मुलाकात भी किया, काहिरा शाहपुर में। हमने वहाँ जाके कौमी इश्यूज़ पे बात किया, कोई पर्सनल वहाँ कोई वो नहीं था, जिसमें खुसूसन गंदम की सब्सिडी सरफहरिस्त वो हमने डिस्कस किया, और कोई 2.25 लाख 2 अरब रुपए रिलीज़ भी हुआ, जिसकी वजह से जो गंदम की शार्टेज था वो ख़त्म हो गया। शाह साहब, ये बात तो आपकी बहुत दुरुस्त आपने की। अब जब आपने गंदम की बात की है तो आइए फिर उसी तरफ ज़रा बात करें। आप जब चीफ मिनिस्टर थे तब भी आप बवांगे दौल ये बात किया करते थे कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो का एहसान है कि गिलगित बल्तिस्तान को गंदम की सब्सिडी मिल रही है। वो तो अब तो भी ये आज ख़त्म भी, होने तक है। हाँ, लेकिन जो ये ख़त्म होने की तरफ जा रही है। नहीं, नहीं जा रहे। देखें जी, मैं आपको एक बात बताऊँ, ख़त्म नहीं हो रहा है, लेकिन अभी गवर्नमेंट, अब आपको मैं एक छोटा सा, यहाँ शंगीला के करीब एक होटल है ब्यारसा के नाम से, जी जी। उसका एक कमरे का पिछले दफ़ा एक कमरे का 1,25,000 रुपये किराया। अब उनको भी वही 13 रुपये का आटा, शंगीला को भी 13 रुपये।
اچھا یہ سرینا ہوٹل والا ہے اس کو بھی ایون مجھے بھی 13 روپے کا اور ایک غریب کو بھی 13، یہ تھوڑا سا بیلنس کرنے کی ضرورت ہے. باقی تو جو بھٹو صاحب نے پیٹرول میں دیا ہے اس میں دیا بہت سارے، بھٹو کو اس طرح بھول تو نہیں سکتا. شاہ صاحب اس ڈسٹریبیوشن میں یا آپ جس طرح فرما رہے ہیں کہ اس کا کوئی میکینزم بنائے تو بھی آخر وہ کیا ہو سکتا ہے کہ کمرشل اور عام صارفین کے درمیان آپ کس طرح تفریق کریں گے؟ نہیں اس میں آسانی ہے، اس میں کوئی اتنا مشکل کام تو نہیں ہے. کوئی ایسے کارڈ ایشو کرے کہ یا بڑے ہوٹلوں کا گنے چنے ہیں، ٹھیک ہے، نہیں وہ کوئی مشکل کام نہیں ہے، وہ سب بیٹھ کے اس کو مسئلے کو حل کریں گے چلیں اور غریب کو تکلیف نہیں ہونا، بس ہم نے یہ کرنا ہے. شاہ صاحب اگر غریب کی تکلیف کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو غریب کو مہنگائی سے بھی تکلیف ہے، گلگت بلتستان میں بجلی نہیں ہے اس سے بھی تکلیف ہے، غریب آدمی کو تو پانی بھی نہیں ہے اس سے بھی تکلیف ہے. یہ ساری چیزوں کے مسائل تو آپ کے سامنے نہیں وہ جہاں تک آپ نے بجلی اور پانی کا نا، ساتھ ساتھ امیروں کو بھی نہیں ہے. ایک کرائسس پیدا ہوا اس سال، ابھی ہم کوشش کر رہے خصوصاً بلتستان میں یہ جو وبڈا کا وہ ہے، جب تک شتون نالے کو وہ نہیں کرے گا، ڈائیورٹ نہیں کیا جاتا. نہیں کیا جائے گا، یہ شارٹیج رہے گا. اور ہمارا کوشش ابھی پچھلے دنوں میں نے نیا جو ہمارے چیئرمین وبڈا صاحب سے میں تفصیلی ملاقات کی اور انہوں نے بڑا حوصلہ افزا بات کی. انہوں نے کہا جی اب میں دوبارہ میں وزٹ کروں گا کیونکہ میں نے دیکھا نہیں ہے. سر آپ جب چیف منسٹر تھے تب بھی یہ شتون کا مسئلہ ایسے ہی تھا، اور یہ کہا جاتا ہے کہ اس وقت اگر آپ دلچسپی لیتے تو یہ مسئلہ بہت پہلے حل ہو چکا ہوتا. کیا آپ نے غفلت کی، آپ نے کوتاہی کی؟ نہیں دیکھیں میں آپ کو بتاؤں، یہ ڈیم بنا مشرف کے دور میں، پاورفل چیف ایگزیکٹو تھا، لیکن یہاں یہ ہوا ہے کہ جن لوگوں نے ٹینڈر کیا تھا وہ وبڈا ہاؤس میں بیٹھ کے ٹینڈر کیا تھا. بعد میں ان کو پتہ چلا یہ تو انہوں نے 10 روپے لگا تھا، یہاں آ کے ان کو پتہ چلا یہ تو 100 روپے کا پڑتا ہے. تو 1/9 کا فرق، ٹھیک ہے نا جی. اس کے بعد وہ انہوں نے اثر رسوخ استعمال کیا، اثر رسوخ استعمال کرنے کے بعد وہ ٹھیکدار وڈرا ہو گئے. اس کا اپنا وہ کیا ہوتا ہے کال ڈپازٹ، وہ مطلب ضبط ہونے کے بعد وہ وڈرا ہو گیا. اس میں کوتاہی نہیں. دیکھیں میں اب ایک ہوتا ہے میرے ہاتھ میں، اب میرے پاس ایک چیز ہے، آپ کہیں گے یہ مجھے دے دو تو میں اٹھا کے دے سکتا ہوں. اب ایک چیز کسی اور کا ہے اس کو اٹھا کے، اس میں کسی نے کوئی کوتاہی نہیں کی، ٹھیک ہے. کوتاہی اس وقت ہوگا اگر ہم اس پہ کوئی دیکھنا، ہم جہاں جس دروازے پر مجھے نہیں جانا چاہے میں وہاں تک گیا. میں نے اپنا پروٹوکول کو اوپر سے پوچھ ڈال کے گورنر بننے کے بعد سب سے پہلے ملاقات میرا وبڈا کے چیئرمین سے ہوا اور اس نے بڑا حوصلہ افزا وہ کیا ہے. انشاءاللہ ابھی یہ رمضان کے بعد اپریل میں جب موسم ہوگا تو وہ آئیں گے. وہ جو صحیح کا آپ کو پتہ ہے جون جولائی کے بغیر کھلتا نہیں ہے، تو جب جون جولائی میں آئیں گے وہ جائیں گے تو میں بھی ساتھ جاؤں گا. جانے کے بعد کوئی نہ کوئی راستہ نکل آئے یعنی گا. کہ آپ کو امید ہے کہ انشاءاللہ اس حوالے سے کوئی مثبت خبر آئے گی. امید پہ تو دنیا قائم ہے جناب. چلیں شاہ صاحب، جس طرح آپ نے فرمایا کہ صوبے میں تو پی ٹی آئی کی حکومت ہے اور پی ڈی ایم اور پی ٹی آئی کے درمیان جو اس وقت حالات بنے ہوئے ہیں جس سے پورا ملک ایک سیاسی بحران کا بھی شکار ہے. آپ چونکہ پیپلز پارٹی کے وہ ورکر ہیں جنہوں نے بھٹو کے نام پہ، بے نظیر بھٹو کے نام پہ ہم دیکھ رہے ہیں آپ کی ایک سٹرانس رہا، ایک اسٹرگل رہا. آج آپ اسی پی ڈی ایم کے ساتھ چلتے ہوئے کیسا محسوس کرتے ہیں کہ جنہوں نے ماضی میں آپ لوگوں کو سڑکوں پہ گھسیٹنے کی بات کی، آپ کے قائدین کے حوالے سے یہاں تک بات کی کہ ہم ان کے پیٹ پھاڑ کر پیسے نکالیں گے وغیرہ وغیرہ؟ اب دیکھنا جی میں اس لیول پر تو نہیں تھا نا، میں اس لیول پر ہوتا تو میرے لیکن بطور کارکن آپ کی فیلنگ تو ہے نا سر؟ نہیں فیلنگ ہے، لیکن جب ہمارے بڑوں نے فیصلہ کیا تو اس کے لیے کوئی دوسرا راستہ ہمارے پاس نہیں ہے. چلیں بڑوں کے فیصلے میں پھر ایک اور بات ہم ایڈ کریں کہ سنا تو یہ ہے، ذرائع سے یہ بات معلوم ہوئی ہے کہ بڑوں کا یہ بھی فیصلہ ہے کہ کشمیر کی باتوں کا رخ گلگت بلتستان کی طرف بھی ہوگا اور اس کے لیے یہاں پر بھی تخت کا تختہ کیا جائے گا. کیا نہیں ایسے آپ متحرک میں ہیں اس آپ کو حوالے ایک سے؟ بات بتا دوں نا، عدم اعتماد جو کشمیر میں ہوا، ٹھیک ہے نا جی، یا پاکستان میں ہو، وہ ایک وہ ہے سیاسی عمل ہے، اس کا حصہ ہے، اس کا حصہ ہے. ایسے تو نہیں کہ ماشاء اللہ لگا کے ان کو اٹھائے. جی بالکل. عدم اعتماد پاکستان کی تاریخ میں 2 دفعہ ہوا، ایک بے نظیر شہید کے خلاف ہوا، وہ ناکام ہوا، ایک اس کے خلاف ہو جو کامیاب ہوا.
اس کو آپ غیر آئینی نہیں کہہ سکتے، آئینی طریقے سے مطلب ہوا. اب یہاں اگر حزب اختلاف والے اپنا وہ پورا کر کے وہ کرتے ہیں تو ٹھیک ہے، اگر نہیں ہے تو ہارڈ ٹریننگ ہے، ایسے کوئی وہ نہیں. پولیٹیکل انجینئرنگ تو ہوتی نا، بات تو گورنر راج کی بھی ہو رہی ہے. نہیں بات دیکھو نا، ہو رہے ہیں نا، ہوا تو نہیں، نہ ہوگا انشاءاللہ. آپ کو نہیں لگتا کہ گورنر راج نہیں، میں تو کوشش کروں گا کیونکہ ہم سیاسی لوگ ہیں اور میں دیکھو نا، پہلے میں گلگت بلتستان کا ہوں، اس کے بعد میں پاکستان کا. یہاں وہ ماحول پیدا نہیں ہونا چاہیے جو باقی صوبوں کے اپنا پاؤں مضبوط ہے، وہ اپنے پاؤں پہ کھڑا رہ سکتے ہیں. وہ وفاق کے ساتھ ٹسل لیا تو بھی ان کو اتنا فرق نہیں پڑا، لیکن ہمارا تو 100% وفاق کے ساتھ. 2 روپے بھی لانے وفاق کے ساتھ، 10 روپے لانے وفاق کے ساتھ. ابھی ہم اس میں نہیں ہیں. ہم تعداد پورا اگر ہو جائے، عدم اعتماد لائے تو اس کے لیے تو کوئی نہیں روک سکتا. نہیں تو آپ کو خود پتہ ہے وہ سیاسی کا عمل ہے. وہ تعداد پوری کرنے کے لیے کوئی محنت جاری ہے سر؟ نہیں ابھی تک محنت نہیں کی. شاہ صاحب، ویسے آپ بھی چونکہ سی ایم رہے، اس کے بعد مزید 2 وزراء اعلیٰ آئے. جو نظام جس کا آغاز آپ نے کیا تھا، آپ کے بعد آنے والے جو آپ کے ہی احباب ہیں یا صاحبان اقتدار ہیں، ان کی پرفارمنس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ بات یہ ہے نا جی، میرا بات جو آیا وہ نون کا تھا، اس کے بعد ابھی پی ٹی آئی کیا ہے. ہر پارٹی کا اپنا ایک ہوتا ہے. ہمارے دور میں ہم نے یقیناً پل اور روڈ پر ہم نے توجہ نہیں دیا، ہم نے بے روزگاری پر توجہ دیا. اور یہ پورا پاکستان میں جب بھی پیپلز پارٹی اقتدار میں آتا ہے تو وہ لوگوں کو روزگار دیتا ہے. تو اس منشور کے تحت ہم نے تو وہ کام کیا جو ہمارا منشور تھا، اور ریکارڈ پہ موجود ہے. ہم نے 25,000 ملازمین کو بھرتی بھی کیا، 7 تو 4 11 تقریباً 15,000 ملازمین کو مطلب ریگولر کیا. تو ہمارا جو منشور تھا، اور بڑا اس میں پہلا میں چیف منسٹر تھا، اس کے حساب سے ہم نے اپنے منشور پر عمل درآمد کرتے ہوئے لوگوں کو روزگار تو ہم نے دیا. یہ میں کہتا ہوں روڈ یا سڑک یا پل میں ہم نے نہیں بنایا، اور اس وقت اتنا پیسے بجٹ میں ہوتا بھی نہیں تھا. بڑھتا گیا، مطلب بجٹ بڑھتا گیا تو انہوں نے روڈ. تو میرا ایک چیز کا میں آپ کو بات بتا دوں، ابھی آپ دیکھیں یہ بات آپ کو بھی پتہ ہے، یہاں سیکریٹریز کا مختلف لوگوں میں لوکل نان لوکل کی، یہ تھوڑا سا اچھا نہیں ہے. ٹھیک ہے، ہم نے بھی کیا، ہمارے دور میں بھی نان لوکل افسر تھے، لوکل افسر تھے، لیکن ہم نے اس میں لوکل نان لوکل کا وہ نہیں کیا. تو وہ ان کے پارٹی کے اپنی ایک منشور ہے. پھر ان کے پارٹی کا میں نے جب پوسٹل آئے تو فائنانس سیکریٹری سے میں ملا تو انہوں نے کہا سر اتنا وہ، میں نے کہا جی بس زرداری نے کہا تھا بھرتی کر، ہم نے کیا. پھر میں زرداری صاحب سے ملا تو میں نے ان کو کہا تو وہ ہنس پڑا، اتنا تم نے. میں نے کہا سر آپ نے کہا آپ جانے وہ تنخواہ جانے، لیکن انہوں نے تنخواہ انہوں نے ریلیز کیا، انہوں نے پوسٹیں دی. پوسٹیں لانے کے بعد بھرتیاں ہوتے ہیں نا، یہاں پوسٹیں نہیں لا کے لوگ کہتے ہیں ہم بھرتی کریں گے، ایسے نہیں ہوتا ہے. اس کو تنخواہ بھی تو دینا ہے نا. تو ہم نے جو پیپلز پارٹی کے منشور روٹی کپڑا اور مکان، اس پر عمل کرتے ہوئے لوگوں کو روزگار دیا. فرض کرا میں نے آپ کو روزگار دیا تو اسی پیسے سے آپ نے گھر بھی بنانا ہے، پھر آپ اپنا گھر کا خرچہ بھی. تو ہمارا ایک چیز میں سب آ جاتا ہے، روٹی کپڑا مکان. ایک آدمی کو روزگار ملنے کا وہ تینوں اس کو وہ اس کے پیچھے ہو جاتا ہے. لیکن شاہ صاحب یہ بھی تو ایک حقیقت ہے کہ ایک آدمی کے لیے وہ انفراسٹرکچر بھی تو ضروری ہے، تعلیم کا نظام بھی ضروری ہے، اسپتال کا نظام بھی ضروری ہے. بالخصوص آپ جو دور چھوڑ کے گئے اس کے بعد آپ کے اپنے شہر میں یہ حال تھا کہ آپ کے علاقے کا جو اسپتال ہے وہاں پر بنیادی سہولیات تک نہ تھیں، بلکہ اب بھی بہت زیادہ کمی ہے. اس میں کوئی کمی رہ گئی؟ آپ کو میں ابھی آپ کو ایک خوشخبری سناتا ہوں. ہمارے اسکردوں میں CTA کا اسپتال بننے جا رہا ہے. میں جب تھا وہ کیا، اس وقت دوسرے حکومت نے اس کو مطلب ترجیح نہیں دی، لیکن اس کو میں نے دوبارہ سٹارٹ لیا ہے انشاءاللہ. بہت جلد آپ کس کر دو. ایک دوسری بات دیکھو نا، ہر چیز ایک دم سے تو نہیں بند. دوسرا اپریل کے اینڈ میں
मई में माफ़ी वालों को जो हमने ज़मीन दिया था लीज पे, इंशाल्लाह वो अस्पताल भी शुरू होगा। वो अस्पताल शुरू होने के बाद आप खुद देखेंगे बल्तिस्तान में, सेहत की सहूलियत बल्तिस्तान नहीं, अब ये अस्पताल बनने के बाद गिलगित बल्तिस्तान को फ़ायदा होगा। अब गिलगित के हमारे एक मरीज़ बाय रोड 16 घंटा उधर जाने से 3 घंटे यहाँ आना तरजीह देंगे। और जब वो तो फिर उसके बाद पीटीआई ने भी एक अस्पताल कबूल किया हुआ है 4 दीवारी, तो उसका हुआ है, लेकिन वो बनते बनते मेरे जानते 4-5 साल और लगेंगे। लेकिन मार्फी वाला अप्रैल के एंड, नहीं अप्रैल नहीं बल्कि मई के पहले दूसरे हफ्ते में उनका इफ्तिताह हो रहा है। तो आपका मेडिकल जो मसला है बल्तिस्तान रीजन में वो ख़त्म हो जाएगा। शाह जी, गिलगित बल्तिस्तान टूरिज़्म हब है और यकीनन यहाँ की जो सयाहती मकामात हैं उसको देखने के लिए और उन मकामात तक खुसूसन तफरीह के दिनों में तो पूरा पाकिस्तान यहाँ आता है, बैनुल अक़वामी सयाह भी यहाँ आते हैं। लेकिन जिस तरीके से कौमी एयरलाइन ने नर्ख बढ़ाए हैं, किराए बढ़ाए हैं और वो आम आदमी के कम से कम क़ुव्वत में या उनकी इस्तिताअत में नहीं है, तो इस ज़िम्न में चूँकि आप गवर्नर हैं, क्या ये बात आपके नोटिस में है? है तो फिर कोई आप इस नहीं हवाले जी, से मेरे नोटिस में हर चीज़ होता है। जी, फिर आपने अभी तक सर इस पर कोई बात नहीं की। आप भी पहली बार, आप सवाल मैंने भी आपसे सवाल किया, पहले चले आपके, जी। ठीक है। नहीं, बात ये है, एक तो मैंने उनको लेटर लिखा है, दूसरा अभी जाके हमने इनका जो चेयरमैन है जो इस्लामाबाद, उनसे मुलाकात भी करना है, ठीक है ना जी। तो इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है किराए कम करेंगे ये लोग। दूसरी बात ये है सर, अभी आहिस्ता आहिस्ता, अच्छा एक ज़माना आपको पता था कि सीट नहीं मिलता था, आपको दफ्तर में लाइन में खड़ा होना पड़ता, अभी आप अपने घर में बैठ के अपना सीट कंफर्म कर सकते हैं। फिर ये चाहता है ये पूरा पाकिस्तान, पूरे दुनिया का एक जो एयरलाइंस का सिस्टम नहीं वो भी यहाँ लागू करे। अभी देखो ना, आपको सीट एक दफ़ा मिलने के बाद वो कैंसिल कोई नहीं कर सकता है। पहले तो बहुत कुछ होता था, अभी वो तो नहीं होता है, लोग परेशान नहीं होते हैं, ठीक है नहीं। तो इंशाल्लाह ये काम है। और पिछले दफ़ा मैंने वज़ीर आज़म साहब से यही कहा था कि भाई आपने इधर बन गया इंटरनेशनल एयरपोर्ट, बन तो गया ना, लेकिन उस पर अमल दरामद नहीं हो, तो मैंने उनसे यही कहा था कि हज फ्लाइट जो है आप शुरू करें। अगर ये इंटरनेशनल बनेगा, हज फ्लाइट शुरू होने का, इंटरनेशनल बनने के बाद आपके इधर तो दुनिया के एयरलाइंस आएंगे, फिर आपको कोई मसला ही नहीं होगा, ठीक है ना। इंशाल्लाह बहुत जल्द इसके लिए मैं उनसे अभी मैं जा रहा हूँ ईद के बाद, तो मेरा पहला वो है चेयरमैन उनके। शाह जी, गिलगित बल्तिस्तान में जो एनर्जी की क्राइसिस है, बिजली के मसाइल हैं बहुत ज़्यादा, इस हवाले से जो कुछ बड़े प्रोजेक्ट्स हैं उनमें से एक आप तो बिल्कुल ज़ेर ज़मीन चले गए। बिजली के हवाले से कोई तरजीहाती तौर पर आपके हैं जहन में कुछ कि अभी क्या देखिए होने वाला आपको है या क्या पता करें? है हैंजल जी। हमारा हरपो वाड़ी उन्होंने थोड़ा ड्रॉप किया है, जो मुझे इत्ला मिला है। अभी तो इतना आई है कि शगर खान को भी पीएसडीपी से निकाल दिया गया। वो आपको पता है ये हरपो और ये रीजनल ग्रिड, रीजनल ग्रिड। वो रीजनल ग्रिड भी हरपो से आगे जाना था गिलगित की तरफ, इधर नहीं था। अच्छा वो पहले उसमें कैंसिल हुआ था, आपको शायद याद हो। जी जी बिल्कुल। मैंने दूसरे दिन अपना एक दोस्त था, मैंने उससे कहा यार आपने क्या किया, उसने कहा क्या, मैंने कहा यार हमारा 2 दिन के बाद इजलास हुआ वो, बल्कि उस पर एहसन इकबाल साहब ने कहा कल तो आपने मुखालफत किया था, आज आप उसकी हिमायत कर रहे हैं। तो हमने, हमारा भी PR अल्लाह के फल से इतना है, और अभी हम जाएंगे, आपको खुशखबरी मिलेगा, दोबारा वाड़ी को जो है ना एक एक में मंजूरी मिलेगा इंशाल्लाह। चलें, ये बात नाजरीन के सामने आपने कर दी। शाह जी, ज़रा सवालात करो, आप इख्तिताम की तरफ लेके चलते हैं। अब एज ए पॉलिटिशियन आपको क्या लगता है कि इस कर्ज़ों की पॉलिटिक्स से आप क्या किनारा कश हो चुके हैं, या गवर्नर की सीट मिलने के बावजूद भी आप देख रहे हैं कि यहाँ की पॉलिटिक्स पे आपकी नज़र है? क्यों नहीं है, देखो ना, एक गवर्नर बनने का मतलब ये तो नहीं कि आप अपने, नहीं, माजी में यहाँ ऐसे भी गवर्नर बने हैं जो नहीं हर दफ़ा मैं उस पर इसलिए बात नहीं करता, वो उनका वो था। अभी देखा आपकी साफ़ी है, आपका कुछ और है, दूसरे का कुछ और है, हर फील्ड में हर आदमी का, अगर उन्होंने काम किया नहीं किया वो उनसे बात। मैं, पार्टी पॉलिटिक्स से किनारा कश हो गए, मैं ये अर्ज़ कर रहा हूँ। हाँ वो उसने किया लेकिन मैं नहीं कर सकता हूँ।
ٹھیک ہے جی. اور ظاہر ہے میں نے اپنے بیٹے کو بھی تیار کیا ہے. ایک تو میرا فیملی میں ہمیشہ ہم سیاست میں رہے, ہم تو بلدیہ کے دور سے سیاست, میرا تایا بھی بلدیہ کا چیئرمین ممبر رہا, سوری چیئرمین کہہ رہا تھا, ممبر رہا 2 دفعہ. بی ڈی جب شروع ایوب خان کے دور میں اس وقت بھی میں, پھر ایڈوائزری کونسل تھا ہمارا گلگت بلتستان میں, اس کا بھی میرا تایا ممبر رہا. میرا ماموں بلدیہ ڈسٹرکٹ میں وائس چیئرمین رہا ہے. تو ہم تو سیاسی گھرانہ ہے, اس سے عوام سے دور ہم نہیں ہو سکتے. اور آپ کو میں ایک بات بتا دوں, یہ ہمارے سٹاف یہاں موجود ہے, جتنا گلگت میں گورنر ہاؤس میں لوگوں کا رش رہتے کہیں نہیں رہتے. لوگوں کو یہ توقع کرتے ہیں ہمارا کام ہوگا تو شاید گورنر کرے. تو ہم نے گورنری میں کام کر کے دکھانے لوگوں کو. اگر کل صدر پاکستان بنے تو بھی ہم نے لوگوں کو کام کر کے بتانا ہے. کام سے لوگ. ہماری دعا ہے شاہ جی کہ اللہ پاک وہ آپ کو موقع بھی دے کہ آپ صدر پاکستان بھی بنے. تاہم یہ کہ ایک سوال جو میں بار بار سوچتا رہتا ہوں کہ عہدے ملنے پر یقیناً مزاج اور مصروفیات میں تو فرق آ جاتا ہے. آپ نے اس حوالے سے کوئی مصروفیات پرتکریا؟ میں فرق آیا ہے, مزاج میرا وہی ہے. مزاج آپ کا کیسا ہے؟ میرا مزاج سے لڑکپن سے عاشقانہ ہے. اچھا, یہ تو ذرا گفتگو کہیں اور چلی جائے گی. کیوں جی؟ تو ابھی تک وہی عاشقانہ مزاج آپ کا ہے. ہے. شاہ جی تو پھر یہ عاشقانہ مزاج جو ہے وہ کوئی مخصوص واردات قلبی کی وجہ سے ہے یا؟ نہیں دیکھیں جی, ہمارا دل میں غریب لوگوں کے لیے پیار ہے. یہ شاہ جی نے اپنا بیان بدل دیا مجھے نہیں لگ میں رہا آپ کو ایک بات, میں جب بیمار ہوا تب مجھے احساس ہوا, ٹھیک ہے, تو غریبوں نے دعائیں کیا تو مجھے دوسرا زندگی ملا. تو میں دل سے یہی سوچ رہا, میں نے جو غریبوں سے پیار کیا تھا وہ صحیح پیار کیا تھا میں نے, اور غریبوں نے بھی میرے ساتھ اتنا پیار کیا تھا جتنا میں نے کیا, اس سے بڑھ کے. اب آپ دیکھیں, ایون ہمارے شیخ حسن جعفری صاحب نے مجھے فون کیا, نہیں تم نے تو بہت اچھا کام کیا تھا غریبوں کا, اس لیے تمہارا اتنا دعائیں. تو ہم دعاؤں کے محتاج ہیں, باقی اور کسی چیز کے کوئی محتاج نہیں. ناظرین یہ بہت اچھی باتیں ہوئی آج شاہ صاحب سے. آخر میں ہم نے ذرا ان کی گفتگو سے لطف بھی لیا, اور شاہ صاحب نے آج اس بات کو یہاں وائنڈ اپ کر دیا کہ جو ان کو عشق ہے, جو ان کو محبت ہے, وہ غریب عوام سے ہے. ہم دعا کرتے ہیں شاہ جی کہ آپ کی یہ محبت قائم رہے اسی طرح عوام سے, اور عوام بھی آپ کے لیے اسی طرح دعا گو رہے. ناظرین انشاءاللہ اگلی مرتبہ پھر کسی شخصیت کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت, اللہ حافظ.